عليكم السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وأهل بيت سيدنا الطاهرين، أما بعد. يقينا لائق تحسين اور لائق مبارکباد ہیں آپ سب. اس بارش میں آپ شہزادی کے اوپر ہوئے ظلم کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے جمع ہوئے. میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، باقی تمام تقریریں آپ نے سنی، کہ صرف آج کے دن یا شوال کے مہینے میں ہی ہم جنت البقیع تک محدود نہ رہے. میں اپنے برادر بزرگ فخر قوم و ملت جناب ڈاکٹر فخر الحسن رضوی صاحب سے بھی یہ گزارش کروں گا، اور اپنی تمام قوم کے ہر فرد سے یہ گزارش کروں گا، آپ توجہ فرمائیں. یہ میری ایک ذاتی رائے ہے جسے میں پیش کرنا چاہتا ہوں. میں اپنے تمام قوم کے نوجوانوں سے بالخصوص، اور پڑھے لکھے افراد سے، اور تمام دانشوروں سے، اور تمام شہزادی کے ماننے والوں سے آج یہ ایک اپنی رائے پیش کر رہا ہوں آپ کے حوالے سے، کہ صرف اور صرف شوال میں ہی یہ احتجاج محدود نہ رہے، بلکہ ہر تین مہینے کے بعد، بلکہ میں تو کہوں گا ہر مہینے میں ایک ایسی کمیٹی بنائی جائے کہ جس میں ہمارے قوم کے نوجوان شامل ہوں، دانشور شامل ہوں، اور وہ تو ایک میمورینڈم ہر مہینے، چاہے وہ سائن کے طور پر اور چاہے لیٹر کے طور پر، سعودی حکومت اور سعودی کونسلیٹ کو پیش کریں، یو این او میں پیش کریں، تاکہ پورے سال سعودی جو آل یہودی ہیں ان کی نیند حرام رہے، اور انہیں یہ پتہ چلے کہ نہیں، یہ اہل بیت کے چاہنے والے صرف اور صرف آج شوال تک محدود نہیں ہیں، بلکہ یہ پورے سال اپنی دستک کے ذریعے، اپنے احتجاج کے ذریعے ان کی نیند حرام کر دیں. یہ مجبور ہو جائے ایسے ہی کہ جیسے شام والوں نے یزید کو مجبور کر دیا تھا کہ وہ اہل بیت کو رہا کرنے پر مجبور ہوا، ایسے ہی آل سعود کو اتنے خطوط اور اتنے میمورینڈم پیش کیے جائے پورے سال کہ وہ مجبور ہو جائے، یا وہ جنت البقیع سے دستبردار ہو جائے، یا ہمیں اجازت دے کہ ہم وہاں شہزادی کا روزہ بنائیں. لبیک یا زہرا. اور یہ دنیا سوچتی ہے کہ یہ صرف شیعہ علی کا کام ہے. مجھے افسوس ہوتا ہے ان لا الہ الا اللہ کہنے والوں پر، مجھے افسوس ہوتا ہے صحابہ کی عزت کرنے والوں پر، مجھے افسوس ہوتا ہے ازواج مطہرہ کو احترام کی نگاہوں سے دیکھنے والوں کو، کہ کیا جنت البقیع میں مسمار سے اہل بیت کا روزہ ہوا؟ بہت آواز بلند ہوتی ہے اگر ہم کسی غلط کو، توجہ کریں آپ، کسی غلط کو جسے لوگ صحابی کہتے ہیں، دیکھیں غور کریں، کسی غلط کو جسے لوگ صحابی کہتے ہیں اگر ہم اسے کچھ کہہ دیں تو سارا عالم اسلام برہم ہو جاتا ہے کہ انہوں نے صحابیت کے خلاف آواز بلند کی ہے. کیا صحابیوں کی قبریں مسمار نہیں ہوئی؟ کیا ازواج مطہرہ کی قبریں مسمار نہیں ہوئی؟ ذرا عالم اسلام اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لے کہ یہ صرف اہل بیت کا مسئلہ نہیں ہے. لیکن ہاں، نہ ہم خوف زدہ ہے، نہ ہم سکش خوردہ ہے، نہ ہم ڈرے ہوئے ہیں. ہم جب تک زندہ رہیں گے جنت البقیع اور ظلم کے خلاف جو لوگ جنت البقیع کو مسمار کرنے والے ہیں ان کے خلاف آواز بلند کرتے رہیں گے. یہ جلوس مشن آل محمد کو پہنچانے کا نام ہے، ظلم کرنے کا